السلام علیکم ویورز، کیسے ہو؟ میں امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. الحمدللہ، ابھی ہم مکہ روڈ پر جا رہے ہیں عمرہ کے لیے. ہم 5 آدمی ہیں. یہ سعودی ہمیں مکہ میں چھوڑے گا، ہم سب کو انشاءاللہ. اس نے ہمیں اٹھایا کلو اشرہ سے، انشاءاللہ ہم آدھے گھنٹے میں پہنچ جائیں گے مکہ میں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے. چینل کو سبسکرائب، لائک، دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں.